السلام علیکم دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں ٹیکنیکل ٹاک ٹی وی۔ آج میں آپ کو بالکل مختلف ویڈیو یعنی آپ کو بتاؤں گا کہ درسن ضمی کی شروحات آپ کس طرح ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں اپنے موبائل کے اندر۔ آج کل اکثر طلباء کرام کو یہ مسئلہ پیش آتا ہے کہ ان کے پاس اتنے پیسے نہیں ہوتے کہ وہ بازار کے ساتھ سے شروحات خرید سکیں، تو وہ چاہتے ہیں کہ ہماری کتابیں جو سی ہیں موبائل کے اندر آ جائیں تاکہ ہر وقت ہمارے ساتھ رہیں، تو انہیں کوئی ویب سائٹ ایسی ملتی نہیں، اگر ملتی ہے تو ادھر بہت مسائل ہوتے ہیں جسے ڈاؤن لوڈ نہیں ہوتی۔ تو ان تمام مسائل کا حل میں بتاؤں گا آج کے اس ویڈیو میں، اور آپ کو بتاؤں گا کس طرح آپ آسانی کے ساتھ کسی بھی اردو شرح جس کتاب کی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ تو دوستو، ویڈیو شروع کرنے سے پہلے نئے آنے والے دوستوں سے گزارش ہے کہ وہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکون کی گھنٹی کو دبائیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ تو دوستو، ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ دوستو، ہم جائیں گے سب سے پہلے گوگل کے اندر، ادھر ہم نے لکھنا درسن ضامی بکس۔ جیسے دوستو آپ درسن ضامی بکس لکھ کر سرچ کریں گے تو یہ سب سے پہلے آپ کو ایک ویب سائٹ نظر آئے گی جس کا نام ہے www.besturdubooks.net درسن نظامی۔ اگر یہ آپ کے فرسٹ نمبر پہ نہ ہو، پہلے نمبر پہ نہ ہو، تو آپ نیچے دیکھ سکتے ہیں، تو یہ لازمی نیچے ہوگی۔ تو دوستو، اب میرے تو سب سے اوپر ہے تو میں ادھر کلک کروں گا۔ جیسے ہی آپ کلک کریں گے تو یہ کچھ اس طرح اوپن ہو جائے گی۔ اب اس کے اندر مختلف انہوں نے آپشن دیے ہوئے ہیں، متفرق، درسن ضامی، منطق و فلسفہ، درجہ اولیٰ، ثانیہ، ثالثہ، رابعہ، خامسہ، سادسہ، موقوف علیہ دورہ حدیث۔ اب آپ کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے آپ کو کس طرح کی کتابیں چاہیے۔ مثال کے طور پہ میں درجہ رابعہ یا خامسہ کو اوپن کرتا ہوں، تو اب ہم آ جائیں گے سب سے نیچے۔ یہاں نیچے آپ کو دیکھیں نظر آ رہا ہے سب کتابیں دیکھنے کے لیے یہاں کلک کریں، تو ہم ادھر کلک کریں گے۔ جیسے ہی آپ ادھر کلک کریں گے تو یہ ساری کتابیں آپ کے سامنے آ گئی، اردو شروحات، حسامی کی، ہدایہ کی، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ ساری شروحات، یہ ہدایہ کی شرح، اشرف الہدایہ، عین الہدایہ۔ اس کی ایک اور ویب سائٹ کی بڑی خصوصیت یہ ہے کہ یہ ایک ہی کتاب کی بہت ساری شروحات دیتی ہے۔ جس طرح پہ ایک ہدایہ کتاب کو ہی لگا لیں، اس کی پہلے اس نے شرح دیا احسن الہدایہ، پھر دیا اشرف الہدایہ، اس کے بعد دیا عین الہدایہ، اس کے بعد اسمار الہدایہ، ابھی حسامی کی دیکھ لیں، اضاح حسامی، مصباح الحسامی، درس حسامی، اظہر الازہار، حصہ قیاس، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ۔ اب مثال کے طور پہ میں نے ڈاؤن لوڈ کرنی ہے یہ والی کتاب، تو میں کس طرح ڈاؤن لوڈ کروں گا؟ آپ کو نیچے آپشن نظر آ رہے ہوں گے ڈاؤن لوڈ 3 MB ریڈ آن لائن، تو میں ڈاؤن لوڈ پر کلک کروں گا۔ جیسے ہی میں نے ڈاؤن لوڈ پہ کلک کیا تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ہماری کتاب ڈاؤن لوڈنگ ہونی شروع ہو گئی ہے، ٹھیک ہے۔ اگر آپ نے ریڈ آن لائن کرنا تو آپ اس پر کلک کریں، یہ دیکھیں ہماری کتاب ڈاؤن لوڈ ہو چکی ہے، وہ سامنے آ گئی ہے۔ تو میں آپ کو بتاتا ہوں ریڈ آن لائن کس طرح کرنا آپ نے۔ کتاب یہ دیکھ سکتے ہیں، یہ کھل چکی ہے، اب یہ آن لائن کتاب ہے، یہ آپ آن لائن بھی نیٹ سے پڑھ سکتے ہیں۔ اب ہم بیک جائیں گے، ادھر مختلف کتابیں آپ کو ملیں گی، یعنی آپ کی مشکل جو سی، آپ کو اکثر لوگ کہتے ہیں کہ ہمیں مشکل ہے، ہم سے کتابیں ڈاؤن لوڈ نہیں ہوتی، ہمیں پتہ نہیں ہے، تو ان کے لیے یہ ویب سائٹ بہت آسانی سے آپ ادھر اپنے درسن ضامی کی کتب ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ایک اور ویب سائٹ ہے جس کا نام ہے معرفت لائبریری.com، آپ اس میں بھی جا کے وزٹ کر سکتے ہیں، لیکن اس میں یہ ہے کہ ادھر مختلف کتابیں ہیں درسن ضامی کی مشکل سے ملتی ہیں، کیونکہ ادھر اسلامی کتابیں اور ہیں، لیکن یہ جو سی ویب سائٹ ہے خاص درسن ضامی والوں کے لیے ہے۔
तो दोस्तों उम्मीद है कि आज की वीडियो हमारी आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारी वीडियो को लाइक भी करें और कमेंट बॉक्स में अपना कमेंट भी दें। आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह ताला नेक्स्ट एक न्यू वीडियो के साथ। तब तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।